Good morning students, how are you? Everybody fine? आप ठीक और आप? चलिए, इससे पहले के टॉपिक में हमने बात की थी कि इंसान हंटर था और एज हंटर उसने किस तरह का टूल यूज़ किया और किस तरह का उसके पास लाइफ स्टाइल था और किस तरह के उसने एनिमल्स को रेयर किया और एनिमल्स को हंट किया। तो उसके आगे हम अब बढ़ें? चलो ठीक है। तो ऑलरेडी हम जानते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में आज से कोई 12,000 साल पहले एक्चुअली इंसान जो है आबाद हुआ। तो क्योंकि अकॉर्डिंग टू जियोलॉजिस्ट्स एंड आर्कियोलॉजिस्ट्स जो इस ज़मीन का इल्म पढ़ते हैं, जो देखते हैं कि किस तरह से ज़मीन के अंदर तब्दीली आ जाती है और उन तब्दीलियों से फिर क्या असर पड़ता है, तो उनके मुताबिक अचानक आज से 12,000 साल पहले ज़मीन में गर्मी बढ़ने लगी। उससे पहले ज़मीन ठंड रहती थी और ठंड की वजह से हमारी ज़मीन जो थी वो रिच नहीं थी। रिच मतलब कि हम रिच कहेंगे उस आदमी को जिसके पास अवेलेबल सारी फैसिलिटीज़ होती है, पैसा हो उसके पास या जो भी एडवांस्ड फैसिलिटीज़ है साइंटिफिकली उसके पास और उसके घर में मौजूद होती हो, उसको हम रिच कहते हैं। इसी तरह उस ज़मीन को हम रिच कहते हैं जो ज़मीन कैपेबल हो, जो ज़मीन ये पोटेंशियल रखती हो कि उसमें जो ग्रो जो हम बोएं सो करें वो उगे, पेड़ उगे, वेजिटेबल्स उगें या उसमें जानवरों के लिए इंसानों के लिए चारा उगे। मगर उस चारे को उगने के लिए एक टेम्परेचर या वेदर या क्लाइमेट, एक मेंटेन्ड क्लाइमेट की ज़रूरत होती है। तो आज से 12,000 साल पहले एक मेजर चेंज आई इस ज़मीन पर, पूरी ज़मीन पर, ग्लोब पे। पूरी चेंज क्या आई कि क्लाइमेट जो है, हीट बढ़ने लगी। उस हीट के बढ़ने से इस ग्लोब पे, ये ग्लोब की शक्ल मैंने बनाई, ये है इक्वेटर। तो पूरे इस ज़मीन पे जो हम जानते हैं, जो आपने पढ़ाया, मैंने भी पढ़ाया आपको ज्योग्राफिया में कि हमारे 7 कॉन्टिनेंट्स है। तो आज 7 कॉन्टिनेंट्स है, लेकिन जबकि मैं बात कर रहा हूँ 12,000 साल पहले की बात, तब अभी हमने इसकी बाइफरकेशन नहीं की थी, तब इतनी आबादी नहीं थी, तब अभी इतनी ज़मीन अवेलेबल नहीं थी इंसान के पास। तो जब 12,000 साल पहले क्लाइमेट चेंज हुआ तो उस क्लाइमेट के चेंज होने से ज़मीन पे खुद ब खुद नेचुरली घास उगने लगी, मुख्तलिफ किस्म की घास उगने लगी, मुख्तलिफ किस्म के पेड़ पौधे उगने लगे। तो एक तो ग्रासलैंड्स, उस क्लाइमेट जब ग्रासलैंड्स हमारे पास आ गई, तो ग्रासलैंड जब आई दैट मीन्स कि चारा जब आया तो एनिमल्स की क्वांटिटी इंक्रीज हुई। एनिमल्स की क्वांटिटी इंक्रीज हुई मेरे बच्चों। मतलब जब खाना ज्यादा आया तो लोगों की आबादी भी बढ़ने लगी। इसी तरह जब चारा आया तो जानवरों की आबादी भी बढ़ने लगी। अब इन जानवरों में कौन कौन से जानवर थे? उस वक्त के जानवर, आज से 12,000, 10,000, 11,000 साल पहले की जब हम बात करते हैं, उस वक्त का जानने की हम कोशिश करते हैं, तो हमारे पास डीर, जो कि हम पहले भी जानते हैं। इसी तरह हमारे पास एंटीलोप, एक किस्म का, ये भी एक यही डीर जैसा ही है। इसी तरह गोट, शीप और वाइल्ड एनिमल्स में हमारे पास टाइगर, एलिफेंट या रेहनसोर्स या मंकीज वगैरह, ये भी बढ़ने लगे, क्योंकि ये सारे जानवर जो थे ये ग्रास पे पलने वाले ज़्यादा जानवर थे, क्योंकि उस वक्त ग्रास अवेलेबल होने लगी ज़मीन पे। तो इसी किस्म के जानवर, टाइगर को फिलहाल आप ओमिट करिए इसमें से,
کیونکہ یہ ٹائیگر گھاس کھانے والا جانور نہیں ہے، یہ ہے نان ویج جانور، میٹ کھاتا ہے، تو یہ بعد میں آیا۔ تو ایلیفنٹ، گوٹ، شیپ، ڈیر، اینٹیلوپ یا اسی طرح کے جانور جو گھاس پہ پلنے والے تھے، ان کا نمبر انکریز ہونے لگا۔ جب ان کا نمبر انکریز ہونے لگا تو ہنٹرز کو بھی زیادہ موقع ملے ان کا شکار کرنے کے لیے، تو انسانوں کی آبادی بھی بڑھنے لگی، ہیومن بینگز کی آبادی بھی انکریز ہو گئی اسی کے ساتھ۔ جتنا چارہ اتنے جانور، جتنے جانور اتنے بڑے انسان اور اتنا بڑا شکار، تو ہنٹنگ بھی انکریز ہونے لگی۔ اب ہنٹنگ کے ساتھ ساتھ ہنٹنگ کن کی کرتا تھا یہ انسان؟ انہی جانوروں کی ہنٹنگ کرنے لگا۔ کس چیز کے لیے کرنے لگا وہ ہم بعد میں دیکھتے ہیں۔ تو ساتھ میں اس نے دیکھا کہ کبھی کبھی اس کو ایسے بھی موقع ملے کہ جب اس نے شکار کیا کسی جانور کا تو کچھ جانور اس کو زندہ ملے، جن کو وہ اس قابل ہو سکا کہ وہ زندہ ان کو پکڑ سکا۔ جیسے گوٹ کا شکار کرنے کے لیے گیا تو بنا مارے اس کو زندہ پکڑ پایا، ٹھیک۔ تو اسی طرح کسی شیپ کا شکار کرنے کے لیے گیا تو اس کو زندہ پکڑ پایا۔ اسی طرح کسی اینٹیلوپ کا شکار کرنے کے لیے گیا تو اس کو بھی زندہ پکڑ سکا۔ کچھ کو اپنی ضرورت کے حساب سے کھا لیا، کچھ کو رکھ لیا۔ اب جن کو رکھ لیا وہ آگے چل کر اس کے اور کام آ گئے۔ تو اسی طرح جب انسان کے پاس جانوروں کی انکریز کے ساتھ ساتھ اب ایسے جانور بھی آنے لگے جن کو وہ ٹیم کر سکا، مطلب پالتو بنا سکا۔ تو جانوروں کو ٹیم کرنے کے بعد اس نے ان سے اور طرح کے کام لینا شروع کر دیے۔ خاص کر میرے بچوں، آپ جانتے ہو کہ آج بھی آپ نے کہیں دیکھا کوئی کاٹ، سڑک پہ کبھی دوڑتے ہوئے دیکھا کوئی کاٹ، ریڑا، کون کھینچتا ہے اس کو؟ ویری گڈ، ہارس۔ تو یہ ہارس بھی کبھی وائلڈ اینیمل تھا، لیکن پھر انسان کو جب ملا تو انسان نے کبھی اس کو بہت زمانے تک ایز میٹ یا مٹن یوز کیا، کبھی اس کو مار کے اس کی کھال، اس کی سکن کو اپنے لیے کپڑے بنانے کے بدلے یوز کیا، لیکن کبھی جب اس کا پیٹ بھرا اور جانوروں سے یا اور چیزوں سے تو اس نے دیکھا کہ ہارس کے اندر ایک سپیڈ ہے، ایک فورس ہے، ایک طاقت ہے، اس سے اور بھی کام لیے جا سکتے ہیں، تو ایک کارٹ بنا سکا اور یہ ہارس اس کا پہلا ٹرانسپورٹ بھی بنا۔ تو اینیملز کو پکڑنے، ٹیم کرنے کے بعد جہاں اس نے دودھ حاصل کرنا شروع کیا ان سے، جہاں اس نے مٹن ان سے حاصل کرنا شروع کیا، ایگز حاصل کرنا شروع کیے، سکن حاصل کرنا شروع کیا، ان کے بونز کو ایز ٹولز کو استعمال کرنا شروع کر دیا، وہیں پہ اس نے ان جانوروں کو اپنے لیے ایز ٹرانسپورٹ بھی یوز کرنا شروع کیا۔ اور ساتھ میں ان جانوروں نے ایک اور چیز اس انسان کو سکھائی۔ کیا سکھایا ان جانوروں نے؟ چونکہ انسان ان کا شکار کرتا تھا، چونکہ جانور جو تھے کھلے تھے، بندھے ہوئے نہیں تھے، یہ پیڑ نہیں جو ایک جگہ پہ بندھا ہوا ہے، کہیں ہلے گا نہیں۔ جانور کبھی یہاں گھاس چرتا ہے، یہاں گھاس ختم کی تو کہیں دوسری جگہ چلا جاتا ہے گھاس چرنے کے لیے، یا کبھی کبھی جب جانور کو شک ہو جاتا ہے کہ کوئی انسان میرا شکار کرنے کے لیے آ رہا ہے تو جانور بھاگ جاتا ہے، بھاگتے کبھی وہ کسی دوسری جگہ پہنچ جاتا ہے۔ تو انسان بھی جانوروں کا شکار کرتے کرتے ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے گئے۔ اس سے کیا ہوا؟ اس سے انسان کو پتا چلا جب جانوروں کے پیچھے ان کی ہنٹنگ کرتے کرتے انسان ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا گیا، یا ایک علاقے سے ہم کہیں گے کسی دوسرے علاقے چلا گیا۔ سمجھ لو کہ ہم ایک ڈسٹرکٹ میں رہنے والے لوگ ہیں، تو کبھی ایسا موقع بھی مل جاتا ہے، کبھی پکنک کی وساطت سے، کبھی ایکسکرشن کی وساطت سے، یا کبھی کسی شادی، کسی اوکیجن میں ہم کسی دوسرے ڈسٹرکٹ یا کہیں دور چلے جاتے ہیں۔ کبھی ایسا بھی موقع مل جاتا ہے کہ ہم اپنی اسٹیٹ سے کہیں باہر بھی چلے جائیں گے۔ اس سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے ہم دیکھ پاتے ہیں کہ ہمارا اپنا سوشل سیٹ اپ جو ہے، ہمارا اپنا ویدر جو ہے، ہمارا اپنا کلائمیٹ جو ہے وہ اور جگہ نہیں ہے اس طرح کا، اور جگہ ڈیفرنٹ ہے۔ یہ انسان یہاں بھی یہی سیکھنے لگا۔ جب شکار کرتے کرتے یہ انسان ان جانوں کے پیچھے چل پڑا تو یہ سمجھ لو کہ اے ڈیسٹینیشن سے چل کے بی ڈیسٹینیشن میں آ گیا۔ جب یہ اے ڈیسٹینیشن سے، اے جگہ، اے گاؤں سے بی گاؤں میں چلا گیا تو دیکھا اس نے کہ اس میں بیچ میں ڈسٹینس کبھی 30 کلومیٹر کی، کبھی 50 کلومیٹر، کبھی 100 کلومیٹر کی، کبھی 10 کلومیٹر کی، کبھی بیچ میں ماؤنٹینز آئے، کبھی بیچ میں لیکس آئے، کبھی بیچ میں ریورز آئے، کبھی بیچ میں سیز آئے۔ تو یہ اس نے دیکھا کہ
اس نے دیکھا کہ اے اور بی میں کچھ ڈفرینس ہے. کن میں ڈفرینس ہے؟ گراس میں ڈفرینس ہے, اینیملز میں ڈفرینس ہے, پلانٹس میں ڈفرینس ہے, ٹوپوگرافی میں ڈفرینس ہے, کلائمیٹ میں ڈفرینس ہے, ویدر میں ڈفرینس ہے, پانی میں ڈفرینس ہے, اور مٹی میں ڈفرینس ہے. تو شکار کرتے کرتے یہ انسان یہ چیزیں بھی سیکھتا گیا. اس سیکھ سے اسے کیا ملا کہ وہ پہلے وہ خود بھی نومیڈ تھا, وہ خود بھی, اس کا بھی کہیں پر ایک کوئی ٹھکانہ نہیں تھا, کیونکہ وہ انسان جس زمانے کی ہم بات کر رہے ہیں, ابھی کا یہ انسان کیوز میں رہنے والا انسان تھا. ابھی اس کے پاس ہٹس بنانے کا, ہاؤسز بنانے کا, ہوم بنانے کا کوئی کنسپٹ نہیں تھا, کیونکہ اسے پتا تھا کہ جہاں جانور جائیں گے وہاں مجھے بھی جانا پڑے گا, کیونکہ جانور مائگریٹ ہوتے تھے گراس ڈھونڈنے کی یا اپنے لیے غذا ڈھونڈنے کی تلاش میں چل پڑتے تھے. یہ بھی ان کے شکار کے اس کوشش میں ان کے پیچھے پیچھے چل پڑتا تھا. لہٰذا یہ کہیں پر اپنے کیوز بنا نہیں سکا, کیونکہ ابھی یہ گیدرر تھا, ابھی یہ پروڈیوسر نہیں تھا. لیکن جب ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا گیا, اس نے دیکھا کہ پلانٹس کے اندر ڈفرینس ہے, اور اس نے دیکھا کہ الگ الگ فروٹس کے پلانٹس مل رہے ہیں مجھے. کہیں پر مینگو دیکھا, کہیں پر میلن دیکھا, کہیں پر اور طرح کے, کہیں ایپل دیکھا, کہیں اورنج دیکھا. تو اس نے دیکھا کہ یہ کیا چیز ہے, یہ کلائمیٹ, یہ بنتے کس طرح ہے. تو آہستہ آہستہ یہ اس کے دماغ میں بیٹھتا گیا اور اس پہ وہ غور و خوض کرتا گیا. تو جانوروں نے اسے یہ چیز سکھایا کہ اور بھی دنیا ہے ڈھونڈنے کے لیے, اور بھی چیزیں ہیں جاننے کے لیے. جانوروں کے شکار کرتے کرتے یہ سیکھتا گیا. پھر ایک دن سمجھ لو کہ اتفاق ہم کہیں یا اللہ کا کرنا کہیں, تو یہ بندہ بیٹھا تھا, اس نے تازہ فروٹ جنگل سے, پیڑوں سے کاٹ کے لائے تھے, کھا رہا تھا, بچے بھی تھے پاس میں. تو کھاتے کھاتے جب یہ فروٹ کھا رہا تھا یا جو بھی اسے ملا تھا فروٹ میوہ اس کو کھا رہا تھا, اس کے اندر سے بیج ملے, سیڈز جس کو ہم کہتے ہیں. تو اسے پتا نہیں تھا کہ یہ سیڈ کیا چیز ہے اور اس سے کیا کرامتیں, کیا میجک ہو سکتا ہے. تو اس نے سیڈ جب اسے منہ میں ملا تو اس نے سیڈ کو باہر پھینک دیا. اب فارچونیٹلی, خوش قسمتی سے, جہاں پر یہ سیڈ پڑا, جو اس نے کھایا فروٹ, اس کے اندر سے جو سیڈ نکلا, جہاں پر یہ پڑا وہاں تازہ اس نے زمین کھودی تھی اپنا ایک کیو بنانے کے لیے. وہاں پر تازہ مٹی تھی, کھدی ہوئی مٹی تھی. اب یہ سیڈ اس پہ پڑا. اب تھوڑی دیر کے بعد, سمجھ لو 4 گھنٹے 5 گھنٹے کے بعد, نیچرلی فارچونیٹ تھا, اللہ کا کرنا تھا, انسان کو سیکھنا تھا, تو بارش ہوئی. تو اس مٹی پہ بھی بارش گری, یعنی واٹر, یعنی جہاں آلریڈی اس نے زمین کو کھود کے رکھا تھا وہاں پر جو سیڈ پڑا, تو اس پر اللہ تعالیٰ نے خود ہی, اپنے بھگوان یا اللہ تعالیٰ نے خود ہی بارش کی وجہ سے اسے پانی دے دیا. اب اسے کیا پتا تھا کہ میں نے زمین کھودی, کس لیے کھودی, اس نے کیو بنانے کے لیے کھودی. اسے کیا پتا تھا کہ سیڈ جو میں نے اس میں پھینکا اس کا کیا بنے گا. اسے کیا پتا تھا کہ واٹر اس میں کیا چمتکار کرے گا. لیکن 2-4 دنوں کے بعد دیکھا, اس نے اس کھدی ہوئی مٹی پہ دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے کونپلے باہر آئی ہے. جتنے سیڈز پڑے تھے اتنی یہ باہر آ گئی تھی. اب یہ سوچنے لگا کہ واٹ از دا میٹر, مسئلہ کیا ہے یہ, واٹ از دس, ہاؤ دس ہیز بین پاسبل, یہ کیا چیز ہے. اس نے چھوٹا سا پتھر اٹھایا, اس جو یہ کونپلے باہر آ گئی تھی کھودنا شروع کیا, تو نیچے دیکھا کہ یہ سیڈ ابھی موجود تھا, جس میں سے جو سیڈ پھٹ کے جس میں سے یہ چھوٹا سا ننھا سا پودا باہر آیا تھا. اب یہ سمجھ گیا کہ جو فروٹ میں نے کھا لیا, اس فروٹ کے اندر سے جو سیڈ ملا, اس سیڈ کو اگر کھدی ہوئی زمین پہ ڈال دیا جائے, تھوڑا پانی دے دیا جائے, ویٹ کیا جائے, تو ایسے پلانٹیشن ہو سکتی ہے. تو آگے چل کر اس نے دیکھا کہ یہ پیڑ بڑے ہوتے گئے اور ان پہ بھی وہی پھل لگنے شروع ہو گئے جو پھل اس نے جو نیچرلی وہ کھا لیتا تھا. تو یہاں اس کے اندر کنسپٹ یہ آیا کہ دیٹ مینز کہ ایگریکلچر کا کام, یعنی پیڑوں کو اگانے کا کام اور ان سے فصلیں حاصل کرنے کا کام کیا جا سکتا ہے. تو یہ چیز آنے کے بعد اور اینیملز کو ٹیم کرنے کے بعد, اینیملز کو پالتو بنانے کے بعد, اور پھر اور ایک چمتکار ہوا. وہ چمتکار کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دوں گا. اس کے بعد یہ تینوں مل کر, ان تینوں نے کتنا بڑا چمتکار کیا اس انسان کی زندگی میں, آپ بھی حیران رہیں گے اور میں بھی حیران ہوں اور دنیا حیران ہے. کیا ہوا کہ یہ جو
पत्थरों के अभी हथियार यूज करने वाला बंदा था, या लकड़ी का या हड्डियों का हथियार यूज करने वाला बंदा था। तो एक दिन पत्थर से पत्थर को ये तराश रहा था, मतलब ही वॉज शार्पनिंग ए स्टोन विद अ स्टोन और बाय अ स्टोन, ताकि उससे इस तरह का बना लिया जाए कि ये एज टूल इसको काम में ला सके। तो हुआ क्या कि फॉर्चुनेटली यहां भी हम कहेंगे कि उसके हाथ में एक ऐसा पत्थर आया जिसमें से चिंगारियां, स्पार्क्स बाहर आने लगी। अब ये उसे क्या थोड़ी पता था कि व्हाट इज दिस स्पार्क एंड व्हाट कैन इट बी यूज्ड, किस चीज के लिए यूज किया, उसे क्या पता था। वो अपनी ही धुन में मस्त हथियार बनाने की फिक्र में लगा था। उसने पत्थरों को तोड़ रहा था, इसको सॉफ्ट बनाने की कोशिश कर रहा था, सॉफ्ट इन टच बनाने की, थोड़ा सा शार्प बनाने की कोशिश कर रहा था कि अचानक उसमें से एक चिंगारी निकली। पत्थर पे जब पत्थर की मार पड़ी तो एक चिंगारी, एक स्पार्क बाहर आई। जब ये स्पार्क बाहर आई, फॉर्चुनेटली आसपास जो वहां का माहौल था, वो माहौल समझ लीजिए, या हम गैस वर्क यहां पे कर सकते हैं या प्रिटेंड कर सकते हैं कि ये शायद ऑटम का जमाना था, यानी मौसमी खजान का, क्योंकि मौसमी खजान में ऑटोमेटिकली पेड़ों से पत्ते गिरते हैं, सूखे पत्ते आसपास मौजूद रहते हैं। आप भी इसमें ऑटम में देखते होंगे कि ऑटोमेटिकली पत्ते झड़ते हैं, पेड़ अपने पत्ते झड़ते हैं और वो नीचे गिरते रहते हैं, वो सूखे होते हैं। अगर उन्हें जलाया जाए तो क्विक जल लेते हैं, क्योंकि अभी उनमें ग्रीनरी या उनमें वो वेटनेस नहीं होती है। तो ये भी ऐसा ही जमाना था शायद, यहां पर हम प्रिटेंड करते हैं, क्योंकि जो हुआ वो इसी वजह से वही कह रहा है कि ऐसा हुआ होगा। तो स्पार्क जब निकली इन पत्थरों से, वो उन पत्तों पे, लीव्स पे, जो पेड़ों से गिर के या छोटी छोटी टहनियां गिर के आ गई थी, या सूखी घास जो पड़ी थी उस पे गिरी तो आग लग गई। तो दैट मीन्स कि ये चीज उसके दिमाग में पहले कभी थी नहीं, आग के बारे में वो जानता नहीं था। तो अब ये पहले तो वो डर गया कि ये क्या चीज आ गई सामने। थोड़ा करीब गया तो गर्मी लगी, थोड़ा दूर गया तो ठंड लगी। अब उसने कहा कि ये कोई चमत्कारी चीज है। अब उसने आगे चलकर देखा कि जानवर, जो वाइल्ड एनिमल्स थे, जो उसके लिए एक बड़ा खतरा थे, जो उसको रात में आके चीर फाड़ करते थे और उसको डैमेज कर लेते थे। उसने देखा कि जब आग जली रही, वाइल्ड एनिमल्स उस आग को देख के डरने लगे, भाग गए। तो उसने कहा कि ये तो काम की चीज है, फायर। ये तो एक और टूल मेरे हाथ में आया। या और एक चमत्कार क्या हुआ, अपने बच्चों की भूख मिटाने के लिए, खुद की भूख मिटाने के लिए वो शिकार पे चला गया, किसी जानवर का शिकार करके ले आया। अब जब शिकार करके ले आया तो घर पहुंचा, अपनी केव के आसपास पहुंचा, उसने उस जानवर के टुकड़े कर दिए, क्योंकि 2-4 लोग थे घर के, उस सब में बांटना था। तो किसी के हिस्से में एक पीस आया, किसी के हिस्से में दूसरा, किसी के तीसरा, किसी के सारे बॉडी पार्ट्स जो उस जानवर जो कोई जिसका भी उसने शिकार करके लाया था उसके पार्ट्स करके जब उसने सब में बांट दिए, तो कोई एक बिगड़ गया कि मुझे कम मिला या मुझे ज्यादा, किसी ने कहा मुझे ज्यादा मिला। तो एक घर के अंदर एक इशू ऐसा बना कि अब किसको, तराजू तो था नहीं, मेजरमेंट तो था नहीं, कोई मेजर कैसे करे, कितना किसको देना है। अब मिला किसी को छोटा पीस, किसी को बड़ा पीस। अब किसी को जो छोटा पीस मिला वो रूठ गया, क्योंकि मुझे क्यों छोटा पीस मिला, मुझे डेली छोटा पीस मिलता है। डैडी या अब पापा जो भी कहते होंगे वो अक्सर मुझे छोटा पीस दे देते हैं। क्योंकि आग जल रही थी सामने, आग 2 दिन से जल रही थी, आग अब बुझने का नाम नहीं ले रही थी, क्योंकि ये समझ गया था कि सिर्फ पत्ते इसमें डाल के नहीं जलते हैं, लकड़ी डालेंगे तो जला लेंगे, क्योंकि अब इसको चालू रखना था, इसको जारी रखना था, क्योंकि ये एक हथियार था उसको वाइल्ड एनिमल से बचाने के लिए। अब एक और चमत्कार क्या हुआ, जब जिस बच्चे को ये छोटा पीस मिला था मीट का, उसने बड़ा पीस मांगा, उसे दिया नहीं गया। उसने ये छोटा पीस उठा के दे मारा किसमें, आग में। अब ग्रैंड हेडमैन जो था फैमिली का, जिसने बड़ी मुश्किल से यह शिकार करके लाया था, उससे काफी गुस्सा आया, वो इरिटेट हो गया, कहा कि पागल तुमने क्या कर दिया, आज इतने दिनों के बाद मैं शिकार करने के काबिल हुआ और तुमने इसको फेंक दिया। अब वो उठा, कोई लकड़ी का डंडा लेके आया, ढूंढने लगा आग में। अब 1-2 मिनट तो लगे। तब तक क्या हुआ था, उस बूटी को जो उसने मीट की डाली थी उस आग में, तब तक वो बुन चुकी थी। तो बुनी हुई बूटी जो उससे मिली आग से उठा दिया, थोड़ा सा उसको हाथों से ठंडा होने के बाद हाथों में उठा लिया, कहा कि कोई बात नहीं, अब आप मेरा बड़ा पीस खा, चलो मैं छोटा ही ये गंदा पीस ही खा लेता हूं। जब उसने खाना शुरू कर दिया तो उसने देखा कि
अले ये तो इसमें तो ये टेस्ट ही चेंज है, ये तो बड़ी मजेदार चीज है। मतलब कि अगर किसी रॉ चीज को, मीट, रॉ मीट को खाने से पहले उसका टेस्ट बनाने के लिए, उसको और ज्यादा शानदार वंडरफुल बनाने के लिए अगर थोड़ी देर के लिए या कुछ देर के लिए आग में डाला जाए तो ज्यादा टेस्टफुल बन सकता है। तो यहां उसने एक और, इस इंसान ने एक और चीज सीखी, कुकिंग। अब मैं कह रहा हूं कि मेरा टॉपिक एक्चुअली क्या है कि इंसान कैसे फूड गैदरर से फूड प्रोड्यूसर बना, इंसान कैसे अनसेटल्ड लाइफ से चल के सेटल्ड लाइफ में चला आया, इंसान कैसे हंटर की लाइफ छोड़ के फार्मर की लाइफ में चला आया, इंसान कैसे छोड़ के पुरानी लाइफ को छोड़ के एक एडवांस्ड लाइफ में चला आया, इंसान कैसे अनकंफर्टेबल जिंदगी को छोड़ के कंफर्टेबल की तरफ आ रहा है। पहले हाथ उसके जख्मी होते थे खुरदुरे इस्तेमाल करने वाले इन हथियारों से, अब आग की वजह से, अब लकड़ी हासिल होने की वजह से, बूनज हासिल होने की वजह से और अक्ल को इस्तेमाल करने की वजह से उसके पास इतनी बड़ी बड़ी चीजें आ गई कि उसकी जिंदगी अब कंफर्टेबल होने लगी। इन सारी चीजों ने, और टेमिंग ऑफ एनिमल जो मैं भूल गया, इसकी वजह से भी, इन सारी चीजों को मिलकर जब हम जोड़ते हैं तो एक नई जिंदगी का आगाज होता है। और उस जिंदगी को क्या कहते हैं हम? सेटल्ड लाइफ। सेटल्ड लाइफ की जिंदगी का आगाज होता है। यानी ये नोमैड जो था, ये खाना बदोश इंसान जो था, जिसका कहीं कोई ठिकाना नहीं था, जिसका कोई अपना मकान नहीं था, जो कहीं एक परमानेंट जगह पर रहने वाला बंदा नहीं था, इन जानवरों के साथ ये भी दर बदर फिरता रहता था, अब चेंज हो गया इसका पैटर्न। अब ये एक जगह सेटल होने लगा, क्योंकि प्लांट्स को अब ग्रो करना था, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के बारे में जानता था, कोई पेड़ उसने लगाया, कोई पेड़ 2 महीने में तैयार होता है, 2 महीने में फल देना शुरू, जैसे दालें हम उगाते हैं तो 2 महीने, 15 दिन में, 20 दिन में, महीने में भी तैयार हो जाती है। लेकिन अगर राइस उगाना हो तो उसके लिए 4-5 महीनों की 5 महीनों के वक्त की जरूरत पड़ती है। लेकिन अगर एप्पल ट्री उगाना हो, ऑरेंज ट्री उगाना हो, मैंगो ट्री उगाना हो, उसमें सालों की जरूरत पड़ती है। जब उसने ये चीजें सीखी, इस सीख ने इंसान को बंद कर दिया एक जगह रहने के लिए। जब एक जगह रहने के लिए इसको बंद कर दिया तो उसने ऑल्टरनेट सोचा कि केव से निकल के मैं और क्या कर सकता हूं। तो कंसेप्ट आया उसको क्या बनाने का? हट्स बनाने का। पहली हट्स जो बनी इसी जमाने में, आज से कोई 12,000 या 11,000 साल पहले की बात या 10,000 साल पहले की बात हम करते हैं कि हट्स में रहना शुरू कर दिया उसने। अब नियोलिथिक एज में ये आया था। अब अभी मेटल उसके पास नहीं था, मेटल को अभी डिस्कवर इसने नहीं किया था, अभी सिर्फ फायर, अभी सिर्फ ये टेमिंग ऑफ एनिमल्स और फूड को प्रोड्यूस करने के लिए प्लांटेशन के बारे में ये जान सका था। लेकिन लाइफ सेटल होने लगी क्योंकि इन चीजों ने इसे एक जगह रहने पर मजबूर कर दिया और मसला हल हो गया। अब उसने सिलेक्शन जो कर दी, मगर एक और मसला यह था कि सिर्फ इतनी ही चीजें जरूरी नहीं थी। एक और चीज जो हम लास्ट टॉपिक में भी हम पढ़ चुके हैं, वाटर। तो इसने जहां पर यह आशियाना अपना बना लिया, वहां पे सबसे पहली रिक्वायरमेंट जो थी लाइफ की, दैट वाज वाटर। तो इसीलिए दुनिया की पहली सिविलाइजेशंस जो हमारे पास है मौजूद, जो अवेलेबल है हमारी बुक्स में, वो सारी की सारी दरियाओं के आसपास आबाद थी। जैसे हम चाइनीज सिविलाइजेशन देखते हैं तो दरियाए हांगहू पे आबाद हुई। हिंदुस्तान की सबसे पुरानी तहजीब देखते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन, हड़प्पा सिविलाइजेशन जिसका और दूसरा नाम, या मोहनजोदाड़ो सिविलाइजेशन, तो रिवर सिंध पे ये आबाद हुई। इसी तरह मिस्र की सबसे पुरानी तहजीब है, इजिप्ट की तो रिवर नाइल पे ये वजूद में आई, मतलब दरियाओं के आसपास, क्योंकि ये एक फंडामेंटल रिक्वायरमेंट थी इस इंसान की, वाटर। अब वाटर, दरियाओं के आसपास रहना, फेवरेबल वेदर कंडीशन नहीं थी, लेकिन हट्स बनाने के बाद इसने क्लाइमेट को फेवरेबल बना लिया। कैसे बना लिया? क्योंकि अब जब फूड को प्रोड्यूस करना ये सीख चुका, अब ये एनिमल्स को टेम करना भी अब ये जाना, अब इसके पास थोड़े अच्छे हथियार भी आ गए। तो इसको लगा कि ऐसा भी होता है जमाने में, मतलब साल में कुछ महीने गर्मी रहती है, कुछ महीने फिर
ٹھنڈ رہتی ہے. کیونکہ ابھی یہ سیزنز کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا تھا کہ سال کے جو ہم 4 موسم ہوتے ہیں, بہار ہوتا ہے, خزان ہوتا ہے, سرما ہوتا ہے, گرما ہوتا ہے, ابھی اس کو اس کے بارے میں کچھ زیادہ پتہ نہیں تھا. ہاں اتنا پتا تھا کہ گرمی کے ہوتے ہیں اور سردی کے ہوتے ہیں, اور گرمی میں اویلیبل ہے گرینری اویلیبل ہے, جانوروں کے لیے پاسچرز اویلیبل ہے, پلانٹس میں بھی فوڈ اویلیبل ہے, فروٹس اویلیبل ہے. لیکن سردیوں کا موسم جب آتا ہے تو یہ چیزیں اویلیبل نہیں رہتی ہے. لہذا اس نے سیکھا کہ اب کیا کیا جائے, تو سٹور کرنا سیکھا اس نے. یہ بھی سیکھ گیا کہ اگر گرمی میں جو فروٹ میں نے یا جو گرینز میں نے حاصل کر لیے اگر ایسے ہی رکھ دیے اوپن میں تو کیڑے پڑنے کی وجہ سے یہ خراب ہو جاتا ہے اور پھر یہ اس قابل نہیں رہتا کہ اس کو کھایا جائے. لہٰذا اس نے پٹس کے اندر یا ان سراہیوں کے اندر جو اندر سے ٹھنڈی رہتی ہے, کیونکہ ٹھنڈ کی وجہ سے اس نے جو کچھ سٹور کیا وہ سیو رہا. تو یہ چیزیں بنانے کے بعد اب انسان ہم سمجھتے ہیں کہ نومیڈ لائف سے آگے چل کر یہ سیٹلڈ لائف میں آنے لگا. تو یہ چمتکاری کچھ سٹیپس جو اس کی زندگی میں ہوئے, ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب انسان چینج ہوا فوڈ گیدرر سے فوڈ پروڈیوسر کی طرف. فوڈ پروڈیوسر بننے کے بعد اب انسان کو موقع ملا, جب اس نے اناج سٹور کیا اب اسے ہنٹنگ پر جانے کی ضرورت نہیں تھی, اب اس سے لیجر ٹائم ملا. لیجر ٹائم میرے بچوں کیا ہوا, فرصت کا ٹائم ملا. کیونکہ پہلے اس کو ٹینشن رہتا ہے کہ صبح کھایا شام کو کیا کھاؤں, شام کو کھایا صبح کیا کھلاؤں. اس کے اندر یہی پریشانی رہتی تھی. یہ اسی پریشانی میں بالکل انوالو رہتا تھا کہ کہاں سے میں کون سا جانور کس جانور کا میں شکار کروں, کیسے ملے, کیسے کھانا ملے, کیسے گرینز ملے, کیسے فروٹ ملے. اب جب اس نے سٹور کر دیا تو اس کے پاس لیجر ٹائم آیا, فرصت کا مطلب لمحات ایسے ملے کہ اب یہ کچھ اور بھی سوچنے لگا. تو اس کا دھیان کبھی میوزک کی طرف گیا, کیونکہ ہمیں جو کیوز ملی فرانس کے اندر یا ہمیں جو کیوز ملی یو پی کے اندر, ایم پی کے اندر یا یہاں کشمیر میں برزہما کے اندر, ہم نے دیکھا ان پتھروں پہ اس نے پینٹنگز کی ہے. تو انسان پینٹنگز یا میوزک یا ہم کہیں گے کہ انجوائے کرنے کے لیے مطلب انجوائے تب کرے گا جب اسے فرصت ملے. تو یہ چیزیں جب اسے ملی پینٹنگز, میوزک وغیرہ, تو انسان کو یہ تبھی حاصل ہوا جب انسان گرینز کو سٹور کر سکا. اس نے میوزک کی طرف دھیان دیا تو اس کے انسٹرومنٹس بنا لیے, پینٹنگز سیکھی. کیونکہ میں نے ابھی بتا دیا آپ کو کہ فرانس کے اندر جو کیوز ملی ان کی دیواروں پہ پینٹنگز پینٹ کی ہوئی جانوروں کی شکلیں ہیں. اور اب ایک اور چیز بھی اس کے اندر آ گیا, وہ تھا کہ ایک ریلیجس ٹیسٹ, کہ کوئی طاقت ہے جو اس دنیا کو چلاتی ہے. اور ساتھ میں اس نے رپورٹ کیا اب کہ ڈیتھز بھی ہوتی ہے اس کے اندر بھی, ہیومن بینگز کے اندر بھی. اب ان کا کیا کرے. اب یہ پہلے تو ایسے ہی کبھی پانی میں پھینک دیتا تھا کسی ڈیڈ باڈی کو یا زمین میں ڈال دیا. اب مگر جب اسے لیجر ملا, فرصت ملی, تو اس فرصت نے اسے یہ بتا دیا کہ کوئی سپریم پاور ہے اس دنیا کو چلانے والا, جو آفتاب کو چڑھاتا ہے, شام کو رات لاتا ہے, دن بناتا ہے, دن کو رات میں چینج کرتا ہے, رات کو دن میں چینج کرتا ہے. تو وہ ہے کوئی طاقت. لہٰذا یہ جو ڈیڈ باڈی ہے اب میرے پاس, جو میرے گرینڈ فادر کی یا کسی کی ڈیتھ ہو گئی, اب یہ کہیں اور چلا گیا, تو کیا پتا کہ اسے وہاں بھوک لگے. اس نے اس کو دفن کرنا شروع کیا, مگر دفن ایسے نہیں کیا. دفن جب کیا تو ساتھ میں اس کو کہا کہ کیا پتا کہ ابھی جاگے, ہمارے سامنے نہ جاگے, کیا پتا کہ آگے چل کر زمین کے اندر یا پانی کے اندر میں نے اس باڈی کو ڈال دیا جاگے. لہٰذا اس نے اس کے ساتھ ایڈیبل آئٹمز کچھ ساتھ رکھی, جیسے گوٹ کا میٹ یا کبھی کبھی زندہ چیزیں بھی یا گرینز. تو یہ ایک سیٹلڈ لائف کا آغاز تھا. اس کے بعد کتنی ڈیولپمنٹس, کتنی ایڈوانسمنٹ آ گئی, وہ آپ دیکھ رہے ہو کہ آج ہمارے پاس کیا ہے. تو ٹائم میرا تقریباً ختم ہو رہا ہے. تو اب آپ کے لیے یہ ہے کہ اب گھر میں جا کے چارٹس بناؤ, اسی طرح کے ٹولز بناؤ, اسی طرح ٹرائی ٹو میک اسکیچز, یا اسی طرح ڈرا آپ ڈفرنٹ اینیملز کی شکلیں بنا لو. آپ ڈاگ کی شکل بناؤ, گوٹ کی شکل بناؤ, شیپ کی شکل بناؤ, یا اسی طرح آپ اور یہ کیا کر سکتے ہو گھر میں ڈفیکلٹ ورڈز جو ہم نے اس میں پڑھے ان کو اپنی نوٹ بک پہ نوٹ کرو, ان کی اسپیلنگس یاد کرو, ان کی پروننسیشن کو چیک کرو کس طرح پڑھے جائیں گے. تو ایکسرسائز جو لاسٹ میں دی ہے تو وہ کوشچنز میں کل آپ کو لکھا دوں گا. آج کے لیے اتنا کافی. تو تھینک یو, تھینکس اے لاٹ.